हेलो दोस्तों, आज हम पिज़्ज़ा बिज़नेस के बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे। यानी आपको पिज़्ज़ा बिज़नेस के लिए इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए, प्रॉफिट मार्जिन कितना है, पिज़्ज़ा शॉप की लोकेशन और साइज़ कितना हो, पिज़्ज़ा शॉप की सेटिंग कैसे करनी है, मशीनरी और इक्विपमेंट कौन सा और कहाँ से मिलेगा, रॉ मटेरियल यानी ख़ाम माल कहाँ से मिलेगा और पिज़्ज़ा को सेल करने के लिए कुछ सेल्स एंड मार्केटिंग टिप्स। इन तमाम सवालों के जवाबात आपको वीडियो में दिए जाएंगे और आखिर में नहायत यूज़फुल टिप्स भी आपको दी जाएंगी ताकि आप अपने बिज़नेस को प्रॉफिटेबल बना सकें। वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। मज़ीद डिस्कस करने से पहले गुजारिश है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। पिज़्ज़ा इटली के शहर नेपल्स से शुरू होकर पूरी दुनिया में फैला है। पिज़्ज़ा की तारीख़ 1000 साल से भी ज़्यादा तवील है। पूरी दुनिया में पिज़्ज़ा के बड़े बड़े ब्रांड्स वजूद में आ चुके हैं, जिनमें पिज़्ज़ा हट और डोमिनोज सर-ए-फ़हरिस्त हैं। आप इनकी फ्रेंचाइज़ लेकर भी काम कर सकते हैं और अपने नाम से ही अपना ब्रांड बनाकर भी काम शुरू कर सकते हैं। एक अंदाज़े के मुताबिक दुनिया में करोड़ों की तादाद में पिज़्ज़ाज़ फ़रोख्त किए जाते हैं। पिज़्ज़ा छोटे बड़े सब शौक़ से खाते हैं। पिज़्ज़ा बिज़नेस हर मुल्क में तेज़ी के साथ फैल रहा है। पिज़्ज़ा बिज़नेस पूरा साल चलने वाला बिज़नेस है। सुबह से लेकर रात गए तक काम जारी रहता है। फूड डिलीवरी ऐप्स जैसा कि फूड पांडा है और इसके अलावा और भी हैं। इन सब के साथ भी आप अपनी रजिस्ट्रेशन करवा कर बिज़नेस को मज़ीद बढ़ा सकते हैं। इस बिज़नेस में प्रॉफिट भी बहुत अच्छा है और अगर सीख कर तरीके से काम किया जाए तो कामयाबी के इम्कानात बढ़ जाते हैं। अब हम इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट मार्जिन के हवाले से बात करेंगे। इस बिज़नेस में एक मरतबा की इन्वेस्टमेंट है, इसके बाद मुनाफा रोज़ाना के हिसाब से आता रहता है। कम से कम 3 से 5 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। बाद में जब काम बढ़ जाए तो आप इसी हिसाब से काम बढ़ाते जाएं, मगर शुरू में ज़्यादा इन्वेस्ट ना करें। प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो तमाम खर्चे निकाल कर 30% तक बचना चाहिए। ज़्यादा भी बच सकता है, वो डिपेंड करता है कि आपकी सेल कितनी है और आपने अपनी क्वालिटी और मयार क्या रखा हुआ है। पिज़्ज़ा की तैयारी में कम कॉस्ट आती है। 200 में जो पिज़्ज़ा तैयार होता है वो 800 तक सेल होता है। इसको बनाना भी बहुत आसान है। 200 वाला पिज़्ज़ा जब आप 800 का सेल करते हैं तो साल के अंदर अंदर जो इन्वेस्टमेंट ओवन के ऊपर और मशीनरी के ऊपर आपने की होती है वो वापस आ जाती है। शुरू में की गई इन्वेस्टमेंट वापस आने के बाद आपको असल में प्रॉफिट होना शुरू होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। अब हम डिस्कस करते हैं मशीनरी या ओवन के बारे में जो पिज़्ज़ा मेकिंग में इस्तेमाल होता है। मेन इन्वेस्टमेंट इस बिज़नेस में पिज़्ज़ा ओवन पर होती है। इसमें एक पुराने स्टाइल का कन्वेंशनल तर्ज का ओवन होता है जिसका डोर खोलकर पिज़्ज़ा रखा जाता है। इसकी कीमत कम होती है और सेकंड हैंड भी ख़रीदा जा सकता है। इसके बाद जिसकी कीमत ज़्यादा होती है और क्वालिटी भी अच्छी होती है वो कन्वेयर बेल्ट वाला ओवन होता है, जिसमें एक बेल्ट लगी होती है। एक तरफ से रखें तो 6 मिनट में पिज़्ज़ा तैयार होकर दूसरी तरफ से बाहर निकल आता है। इसका दरवाज़ा खोलकर पिज़्ज़ा रखना और निकालना नहीं पड़ता। जब आपका काम बढ़ जाए तब आप इसकी तरफ जा सकते हैं। ये भी सेकंड हैंड मिल जाता है। इसमें कम वक्त में ज़्यादा पिज़्ज़े तैयार हो जाते हैं और कम तरबियत याफ्ता वर्कर भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ओवन के अलावा मेन चीज़ जो होती है वो पिज़्ज़ा डो मेकर होता है, जो पिज़्ज़ा की बेस बनाने के लिए आटे को गूंथता है। ये ओवन की निस्बत बहुत कम कीमत में मिल जाता है। बाकी काउंटर्स वगैरह और छोटा मोटा सामान आपको हर जगह से आसानी के साथ मिल जाएगा। पिज़्ज़ा के रॉ मटेरियल में सबसे पहले आटा या मैदा आता है। इसके बाद चिकन, मशरूम्स, ऑलिव्स, सब्जियां, सलाद, टमाटर, हरी मिर्च, लाल मिर्च, चीज़, केचप, ये सब चीज़ें आपको आसानी के साथ करीब की मार्केट से मिल जाएंगी। ये सब रॉ मटेरियल आप खालिस, ताज़ा और सबसे अच्छी कंपनीज़ का ख़रीदें ताकि आप
تاکہ آپ اپنے پیزا کے سٹینڈرڈ کو مینٹین کر سکیں اور جلد ہی بزنس کو گرو کر سکیں۔ ہو سکے تو چکن اپنے سامنے ذبح کروائیں یا کسی اچھی کمپنی سے پرچیز کریں۔ پیزا بزنس شروع کرتے ہی ایک مارکیٹنگ کیمپین بھی لانچ کر دیں۔ یہ آن لائن بھی ہو سکتی ہے اور آف لائن بھی۔ اپنے نام سے باکس بھی بنوا لیں جن میں ڈال کر کسٹمر کو پیزا ڈیلیور کریں۔ سٹارٹ میں ڈسکاؤنٹ آفر بھی دیں۔ ٹیسٹ اور سٹینڈرڈ کو مینٹین رکھیں۔ اس سے ورڈ آف ماؤتھ پبلسٹی ہوتی ہے، یعنی جس کو آپ کا ٹیسٹ پسند آتا ہے وہ جا کر دوسرے لوگوں کو بھی آپ کی پیزے کی تعریف کرتا ہے۔ پیزا شاپ کی لوکیشن بہت اہم ہے، اس کو سوچ سمجھ کر چوز کریں۔ کوشش کریں بالکل قریب کوئی پیزا شاپ نہ ہو، آبادی والی اور رش والی جگہ ہو، لوگوں کا گزر زیادہ ہو یا مین روڈ ہو، کالج، یونیورسٹی، ہاسپٹل یا تفریحی مقام قریب ہو، کم آبادی والی جگہ نہ ہو، آس پاس کوئی دھول مٹی والا یا دھوئیں والا بزنس نہ ہو۔ شاپ اپنی ہو تو ٹھیک، دوسری صورت میں رینٹ پر لے لیں اور کوشش کریں رینٹ ایگریمنٹ لمبا ہو۔ اپنے بجٹ اور وسائل کو ذہن میں رکھتے ہوئے شاپ خریدیں یا رینٹ پر لے لیں۔ بیٹھنے کا انتظام بھی ساتھ رکھنا چاہتے ہیں تو شاپ کا سائز اسی حساب سے ہو۔ آپ کسی بڑے مال کی فوڈ کورٹ میں بھی پیزا شاپ بنا سکتے ہیں۔ شاپ لینے کے بعد اگلا مرحلہ آتا ہے شاپ کی سیٹنگ کا۔ سب سے پہلے آپ شاپ لیتے ہی اپنے تالے نئے لگا لیں۔ الیکٹریشین کو بلا کر لائٹنگ کا اچھا سا انتظام کروا لیں۔ پینٹ کروانا ہو تو وہ بھی کروا لیں۔ شاپ کے اوپر پیزا شاپ کا بورڈ لگا دیں۔ اگر بیٹھنے کا انتظام کرنا ہے تو ٹیبل چیئرز کا انتظام بھی کر لیں۔ سیکنڈ ہینڈ بھی خرید سکتے ہیں اور نئی بھی۔ کچن کے لیے کاؤنٹرز وغیرہ سٹین لیس اسٹیل کے خریدیں، لوہے کے نہ خریدیں، ان کو زنگ لگ جاتا ہے۔ سٹین لیس اسٹیل کی صفائی بھی آسان ہوتی ہے۔ ڈو میکر اور پیزا اوون وغیرہ سب کو اپنی اپنی جگہ سیٹ کر کے لگا دیں۔ اس کے علاوہ جب آپ کولڈ ڈرنکس وغیرہ اپنی پیزا شاپ کے لیے خریدیں گے تو کمپنیز آپ کو چلرز وغیرہ بھی دے جائیں گی۔ اب ہم آپ کو چند یوزفل ٹپس بھی دیتے ہیں اس بزنس کے حوالے سے تاکہ آپ اس بزنس کو پروفیٹیبل بنا سکیں۔ جب کسٹمر پیزا شاپ پر آرڈر کرے اس کو فریش پیزا تیار کر کے دیں۔ کچھ ایڈ کروانا ہو یا نہ ایڈ کروانا ہو وہ آپ کسٹمر سے پوچھ لیں۔ مرچ مسالہ زیادہ یا کم کے بارے میں بھی پوچھ کر بہترین کوالٹی پیزا فریش بنا کر دیں۔ کوالٹی پر کمپرومائز ہرگز نہ کریں، اس طرح آپ کا بزنس جلدی گرو ہوگا۔ کسٹمر آپ کے لیے سونے کے انڈے دینے والی مرغی ہے۔ اپنے پروفٹ کے لیے اگر غلط چیز دیں گے تو وہ دوبارہ آپ کی طرف نہیں آئے گا۔ سٹارٹ میں سٹاف کم رکھیں، کام کے حساب سے سٹاف بڑھاتے جائیں اور فری ہوم ڈیلیوری کا بھی انتظام کریں۔ شروع میں زیادہ انویسٹمنٹ نہ کریں، بعد میں کام کے حساب سے بڑھاتے جائیں۔ اور کبھی بھی ایسا لون لے کر بزنس شروع نہ کریں جس کا انٹرسٹ پے کرنا ہو۔ ہمیشہ اپنی سیونگ سے کام شروع کریں اور ٹینشن فری ہو کر کام کریں۔ صفائی کا خاص خیال رکھیں، کوک کے ناخن کٹے ہوئے ہوں، گلوز پہنے ہوئے ہوں، سر پر کیپ ہو۔ اس طرح کسٹمر کو احساس ہوگا کہ یہاں ہائیجین کا خیال خصوصی طور پر رکھا جاتا ہے۔ کسٹمر کو ڈیلز آفر کریں جس طرح KFC، میک ڈونلڈس اور پیزا ہٹ میں آفر کی جاتی ہے۔ کسٹمر کو انسینٹو دیں، لائلٹی کارڈ یا ممبرشپ کارڈ بنا کر دیں۔ کوک کو شیف والا لباس دیں اور ویٹرز کو اچھا سا یونیفارم پہنائیں۔ اس سے آپ کے بزنس کے بارے میں کسٹمر کے ذہن میں اچھا اور خوشگوار احساس پیدا ہوگا۔ پیزا بزنس شروع کرنے سے پہلے کسی پیزا شاپ سے سارا کام اور طریقہ سیکھ لیں، اس سے کامیابی کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ کسی کامیاب یا ناکام پیزا شاپ والے سے بھی معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ اگر قریب سے آپ کو معلومات نہ ملیں تو کسی دوسرے شہر سے معلومات اکٹھی کریں۔ پیزا کی تازگی، کوالٹی اور ٹیسٹ کو مزید بہتر کرتے جائیں، آپ کا کام بڑھتا چلا جائے گا۔ وقتی لالچ ہرگز نہ کریں، کوالٹی جتنی اعلیٰ ہوگی اتنی جلدی آپ کا پیزا بزنس گرو کرے گا۔ پورا بزنس پلان تیار کریں۔ اگر بزنس پلان بنانے، معلومات اکٹھی کرنے اور انویسٹمنٹ کا انتظام کرنے میں وقت بھی لگ جائے
تو کوئی بات نہیں، آپ کے لیے یہی صحیح ہے۔ پوری طرح ہوم ورک کریں، فائدہ اور نقصان دونوں پہلو ذہن میں رکھیں، اپنی طاقت اور کمزوری کو بھی ذہن میں رکھیں، اپنا رجحان دیکھیں۔ اگر جاب کر رہی ہیں تو فوراً جاب نہ چھوڑیں۔ چینل پر موجود مزید ویڈیوز دیکھ کر ان سے بھی آئیڈیاز حاصل کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ملتے ہیں کسی اور یوزفل اور انفارمیٹیو ویڈیو میں۔